فرمایا کہ دیکھو شرک نہیں کرنا، ہم سب گناہ جب چاہیں گے جس کے چاہیں گے معاف کر دیں گے، ایک شرک معاف نہیں کریں گے. فرمایا شرک کی ایک قسم بہت خطرناک ہے، اس کو اچھی طرح سے سمجھ لو. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے ساتھ غیروں کو شریک ٹھہراتے ہیں. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، وہ غیروں سے لوگوں سے یوں پیار کرتے ہیں جیسے اللہ سے پیار کرنا چاہیے. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہوئے ہوتے ہیں ان کی محبت اللہ سے شدید ترین ہوتی ہے. معلوم ہوا کہ کسی اور چیز سے اتنی محبت کرنا جتنی کہ اللہ سے ہونی چاہیے شرک ہو گئے. اللہ کی محبت کے برابر کسی اور کی محبت کیوں آئے؟ وہ تو مقصود اول ہے، وہ محبوب حقیقی ہے، وہ ہمارا اصلی ہدف ہے، اسی کی طرف تو ہمیں لوٹ کے جانا ہے. محبت تو اسی سے ہی کرنی ہے، باقی وہی چاہتوں کا مرکز ہے، باقی جتنی چاہتے ہیں محبت ہیں اس کی محبت کے ذیل میں آئیں گی، اس کے تابع ہوں گی، ثانوی ہوں گی. تو فرمایا کہ کسی چیز سے ایسی محبت نہیں کرنی ہے کہ اللہ کی محبت کے برابر آنے لگے، وہ شرک ہو جائے گا، وہ معاف نہیں کروں گا. اور فرمایا کہ ہاں، جب یہ مشرک لوگ عذاب کا مشاہدہ کر لیں گے اس وقت انہیں پتا چلے گا، ان القوت للہ جمیع، کہ یار ساری کی ساری قوت، سارے اختیارات، سارا تصرف اللہ کے پاس تھا، وہی فاعل حقیقی تھا، جو کچھ کر رہا تھا وہی کر رہا تھا، اس کے کرنے سے سب کچھ ہوتا تھا، اس کے نہ کرنے سے سب کچھ رک جاتا تھا. مل گئی ہے، اس وقت جا کے بے وقوفوں کو پتا چلے گا. اے کاش یہیں پتا چل جائے تو زندگی کا نقشہ بدل جائے.